المؤمن امن دینے والا، اس سے مراد وہ ذات ہے جس نے لوگوں کو امن دیا کہ وہ اپنی مخلوق میں سے کسی ایک پر بھی ظلم نہیں کرے گا، جو بھی اس پر ایمان لے آئے گا اس کو وہ اپنے عذاب سے امن میں رکھے گا، اور ہر ایک کو وہی دے گا جس کا وہ مستحق ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفھا ویؤتی من لدنہ اجرا عظیما، بے شک اللہ تعالیٰ ایک ذرے کے برابر بھی ظلم نہیں کرتا، ذرے کے برابر، اور اگر ایک نیکی ہوگی تو اسے دگنا کرے گا، یہ اس کی رحمت ہے، اور اپنے پاس سے بہت بڑا اجر عطا کرے گا، یعنی وہ ایک ذرے کو پہاڑ بنا سکتا ہے، اتنا زیادہ اس اجر کو ملٹی پلائی کر سکتا ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اس ذرے کو کم کر دے، جو کسی کا حق بنتا ہے وہ اس کو نہ دے۔ ایک اور جگہ پر فرمایا، وَبُدِعَ الْكِتَابُ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا۔ اور کتاب رکھ دی جائے گی، یعنی کتاب اعمال، پس تو مجرموں کو دیکھے گا کہ وہ اس سے ڈر رہے ہوں گے، کیونکہ اس میں ان کے تمام اعمال لکھے ہوئے ہوں گے، جو کچھ اس میں ہوگا اس کے کانٹینٹ کی وجہ سے، اور کہیں گے، ہائے ہماری بربادی، اس کتاب کو کیا ہے، نہ اس نے کوئی چھوٹی بات چھوڑی اور نہ کوئی بڑی بات چھوڑی، مگر اس نے اسے لکھ رکھا ہے، اور انہوں نے جو کچھ کیا وہ اسے موجود پائیں گے۔ وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور تیرا رب کسی ایک پر بھی ظلم نہ کرے گا۔ تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے، اور اس سے عدل ہی کی توقع ہے، اور اس پر ہمارا اعتماد اور بھروسہ ہے۔ اسی لیے جو لوگ ایمان لے آئیں، اس کے اطاعت گزار ہو جائیں، اس کے فرما بردار ہو جائیں، انہیں اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ وہ انشاءاللہ ان کو اپنے امن میں رکھے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ساری مخلوق کے سامنے ایک امتی کو باہر نکالے گا، اور اس کے سامنے 99 رجسٹر کھولے گا، جن میں سے ہر رجسٹر تا حد نگاہ پھیلا ہوا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا، کیا تو ان میں سے کسی کا انکار کرتا ہے؟ کیا کرام کاتبین نے تجھ پر کوئی ظلم کیا ہے؟ وہ کہے گا، نہیں ہے پروردگار۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا تمہارے پاس کوئی عذر ہے؟ تو وہ آدمی مبہوت ہو کر کہے گا کہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیوں نہیں، ہمارے پاس تیری ایک نیکی ہے، آج تجھ پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ چنانچہ کاغذ کا ایک ٹکڑا نکالا جائے گا جس پر لکھا ہوگا کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اسے میزان عمل کے پاس حاضر کرو۔ وہ عرض کرے گا، پروردگار، کاغذ کے اس پرزے کا اتنے بڑے رجسٹروں کے ساتھ کیا مقابلہ؟ اس سے کہا جائے گا، آج تجھ پر کوئی ظلم نہ ہوگا۔ چنانچہ رجسٹروں کو ایک پلڑے میں رکھا جائے گا، اور ان کا پلڑا اوپر ہو جائے گا، اور دوسرے پرزے کا، یعنی کاغذ کا پرزہ، دوسرے پلڑے میں رکھا جائے گا، اور وہ جھک جائے گا، کیونکہ اللہ کا نام ان سب سے زیادہ بھاری ہے۔ تو اس حدیث سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی کے پاس ایک نیکی بھی ہوگی تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کو بھی ضائع نہیں کریں گے، اور اس کی وجہ سے اس کو امن عطا کریں گے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کس کس کو امن دیں گے؟ ایک تو ان جنرل، جو بھی اس پر ایمان لائے گا، لیکن اور وہ کون سی خاص باتیں ہیں کہ جو انسان کے لیے امن کا باعث ہوں گی؟ سب سے پہلے یہ کہ اللہ تعالی اپنے دوستوں کو، اہل ایمان کو امن عطا فرمائے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے سورۃ یونس میں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، سنو خبردار رہو، بے شک اللہ کے دوست، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ کون ہے وہ؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور وہ جو اللہ سے ڈرتے ہیں، یعنی جس شخص کے اندر اللہ کا ڈر ہوگا اور اس ڈر کے ساتھ وہ یہ زندگی بسر کرے گا، اور اپنی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا رہے گا، قیامت کے دن وہ اس گھبراہٹ سے محفوظ رہے گا۔ اس پر نمازی کے حالات کا کوئی غم ہوگا کہ اس نے اپنی زندگی صحیح طور پر نہیں گزاری، اور نہ آئندہ کے انجام کے بارے میں وہ فکر مند ہوگا۔ اسی طرح ایک اور آیت میں فرمایا، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو اس بڑے ظلم کے ساتھ ملایا نہیں، یعنی شرک نہیں کیا، یہی لوگ ہیں جن کے لیے امن ہے اور وہی ہدایت پانے والے ہیں۔ یعنی اگر کوئی بھی انسان یہ چاہتا ہے کہ اپنے انجام میں پر امن رہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر طرح کا شرک چھوڑ دے، کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے، ان الشرک لظلم عظیم، کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں کمی کرنا ہے۔
اللہ سبحانہ وتعالی سارے گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک کے گناہ کو معاف نہیں کرے گا۔ تو پیچھے جس شخص کا ذکر ہو رہا تھا کہ اس کے بہت سے رجسٹر گناہوں سے بھرے ہوئے تھے لیکن اس کے مقابلے میں وہ توحید پر قائم تھا، خالص توحید پر، کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو یہاں بھی ان لوگوں سے امن کا وعدہ کیا جا رہا ہے جو ایمان لا کر شرک نہ کرے۔ شرک میں اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات، اس کی صفات، اس کے حقوق، اس کے اختیارات، کسی بھی چیز میں شرک کرنا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں۔ اور شرک اکبر سے بھی بچنا چاہیے کہ جس میں غیر اللہ کو سجدہ کرنا، یعنی اللہ کے علاوہ کسی کے آگے بھی جھکنا، یا کسی اور سے دعا کرنا، یا کسی اور کے نام پر صدقہ خیرات کرنا، یا کسی اور کو اپنا حاجت روا یا مشکل کشا سمجھنا، یہ تمام چیزیں شرک میں آ جاتی۔ اسی طرح ریاکاری، دکھاوے کو، شو آف کرنے کو بھی شرک قرار دیا گیا، کیونکہ اس میں انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خوشنودی نہیں بلکہ بندوں کی خوشنودی کے لیے نیک عمل کر رہا ہوتا ہے، جو بظاہر یہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو خوش کر رہا ہے لیکن اس دل کے اندر ایک چور ہوتا ہے۔ اس وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ چونکہ سینوں کے راز تک جانتا ہے تو یہ چیز بھی اس کو سخت ناپسند ہے کہ کوئی شخص بظاہر اللہ کے نام کی نماز پڑھے یا قربانی کرے لیکن اس کے دل میں یہ ہو کہ لوگ اس کو نیک سمجھیں، تو اس سے بھی بچنا چاہیے۔ دنیا میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے اولیاء کی، اپنے نیک بندوں کی، اپنے انبیاء کی مدد کرتا ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ہم اپنے پیغمبروں کی ضرور مدد کریں گے، اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا، ہم یقیناً مدد کریں گے اپنے بھیجے ہوئوں کی، یعنی رسولوں کی، اور وہ لوگ جو ایمان لائے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے موقع پر، جب آپ غار ثور میں انتہائی خوف کے عالم میں تھے، کیسے آپ کی مدد کی۔ قرآن مجید میں آتا ہے اللہ تنصروہ فقد نصرہ اللہ، اگر تم اس کی مدد نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مدد کی تھی۔ اذ اخرجہ الذین کفروا، جب اس کو ان لوگوں نے نکال دیا جنہوں نے کفر کیا، ثانی اثنین، دو میں سے دوسرا، اذ ہما فی الغار، جب وہ دونوں غار میں تھے، اذ یقول لصاحبہ لا تحزن، جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے، حضرت ابو بکر سے کہہ رہے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ غم نہ کرو، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ کس طرح اللہ تعالیٰ نے اس خوف کے وقت میں امن عطا کیا، فانزل اللہ سکینتہ علیہ، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنی سکینت نازل کی، وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا، اور آپ کی مدد ایسے لشکروں کے ساتھ کی جو تم نہیں دیکھ سکتے تھے، وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَى وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اور تم دیکھو کہ کس طرح اللہ نے ان لوگوں کی بات نیچی کر دی جنہوں نے کفر کیا، اور اللہ ہی کی بات سب سے اونچی ہے، اور اللہ سب پر غالب اور کمال حکمت والا ہے۔ تمام پیغمبروں کی تاریخ بتاتی ہے کہ کس طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے انتہائی مشکل مواقع پر، انتہائی خوف کے وقت ان کی مدد کی۔ نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو کس طرح نجات دی، کس طرح امن دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کہ جن کے لیے ایک بہت بڑا آگ کا علاؤ تیار کیا گیا تھا اور ان کی قوم نے ان کو اس میں پھینک بھی دیا، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس بھڑکتی آگ کو کس طرح ان کے لیے گل و گلزار کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی کس طرح مدد کی، اور اسی طرح دیگر پیغمبروں کی بھی، حضرت لوط علیہ السلام کی کس طرح مدد کی، اور حضرت صالح کی، اور حضرت ہود کی، ان تمام پیغمبروں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی قوم کے مقابلے میں مدد عطا کی اور امن عطا کیا اور ان کا خوف دور کر دیا۔ اسی طرح صحابہ کرام کی اللہ سبحانہ وتعالی مختلف جنگوں پر کس طرح مدد فرماتا رہا۔ ایک جگہ پر آتا ہے اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ، جب وہ تم پر اونگ تاری کر رہا تھا اپنی طرف سے، تم پر سکینت اتار رہا تھا۔ جنگ بدر کے موقع پر آتا ہے اِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا، جب تیرا رب فرشتوں کی طرف وحی کر رہا تھا کہ بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں، پس تم ان لوگوں کو جمائے رکھو جو ایمان لائے ہیں، یعنی ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو۔ اور کس طرح ایک معمولی تعداد اپنے سے تین گنا بڑی تعداد کے مقابلے میں امن پا جاتی ہے اور کامیابی کی منزل کو پہنچتی ہے۔ یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ نشانیاں ہیں جو ہم پوری تاریخ میں دیکھتے ہیں کہ کس طرح ایمان والے مختلف گھبراہٹ اور خوف اور پریشانی کے موقع پر امن میں رہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو برزخ میں بھی امن دیتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ اگر مرنے والا نیک آدمی ہوتا ہے تو فرشتے اسے اس کی قبر میں اٹھا کر اس طرح بٹھاتے ہیں کہ اس پر کوئی خوف اور گھبراہٹ نہیں ہوتی، یعنی اس کے ایمان کی وجہ سے وہ تنہائی کا وقت اور وہ اندھیرے کی جگہ اس کے لیے پرسکون بن جاتی۔ اصل میں تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کرم ہے، اس کا فضل ہے کہ وہ اپنے بندے کو کسی بھی جگہ اس کے دل کی حالت بدل کر اس کو قرار اور چین نصیب کر سکتا ہے۔ پھر اسی طرح قیامت کے دن بھی ایسے لوگ گھبراہٹ میں نہیں ہوں گے۔ فرمایا لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون،
انہیں وہ سب سے بڑی گھبراہٹ غمگین نہ کرے گی، انہیں اس وقت کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی جبکہ ہر شخص پریشان ہوگا، ایمان والے اس پریشانی سے محفوظ ہوں گے، انہیں آگے سے لینے کے لیے فرشتے آئیں گے یعنی ان کی مدد کے لیے، اور کہیں گے یہ ہے تمہارا وہ دن جس کا تم وعدہ دیے جاتے تھے. اسی طرح اللہ کی خاطر محبت کرنے والوں کو اس دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا کریں گے اور وہ انتہائی امن میں ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے کچھ بندے کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو نہ نبی ہوں گے نہ شہید ہوں گے، مگر قیامت کے دن اللہ کے ہاں بلند مرتبے پائیں گے اتنے کہ انبیاء اور شہداء بھی ان پر رشک کریں گے. صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں بتائیے کہ وہ کون لوگ ہوں گے اتنے خوش قسمت کہ جن پر انبیاء بھی رشک کریں. آپ نے فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو آپس میں اللہ کی کتاب یا اللہ سے محبت کی بنا پر محبت کرتے تھے، یعنی ان کی باہم محبت اور ان کا تعلق اللہ کی کتاب کی وجہ سے تھا یا اللہ کی ذات کی وجہ سے، حالانکہ ان کا آپس میں نہ کوئی رشتہ تھا نہ مالی لین دین تھا. اللہ کی قسم ان کے چہرے پر نور ہوں گے، یعنی اس خوف اور گھبراہٹ کے دن ان کے چہرے پر نور ہوں گے اور وہ لوگ پر نور ہوں گے. جب لوگ خوف زدہ ہو رہے ہوں گے تو انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا، جب لوگ غمگین ہوں گے غم کے گھونٹ پی رہے ہوں گے پریشان ہو رہے ہوں گے اس وقت انہیں کوئی غم اور پریشانی نہ ہوگی. پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، خبردار اللہ کے دوستوں کے لیے نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم. عام طور پر جب اولیاء کا ذکر آتا ہے تو ہمارے ذہن میں ایک خاص تصویر آتی ہے کہ شاید وہ کوئی مافوق الفطرت قسم کے انسان ہوں گے، وہ عام انسان نہیں، جبکہ یہاں اس حدیث سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہوں گے. ذات، رنگ، نسل، قبیلہ، تمام باقی چیزیں پیچھے رہ جائیں گی اور صرف ایک دین کا رشتہ سب سے اہم رشتہ ہوگا جس کی خاطر وہ ایک دوسرے کا احترام کریں گے، ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے، ایک دوسرے پر اپنا مال خرچ کریں گے اور ایک دوسرے کی قدردانی کریں گے. ایسے لوگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں امن میں پرسکون جگہوں پر ہوں گے جب ساری مخلوق پریشان حال پھر رہی ہوگی. پھر اسی طرح جو لوگ دنیا میں اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں قیامت کے دن ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے میری عزت کی قسم میں اپنے بندے پر دو امن جمع کرتا ہوں نہ دو خوف، اگر میرا بندہ دنیا میں مجھ سے امن میں رہا یعنی اسے ڈر نہ لگا کوئی تو میں اسے بندوں کے حشر والے دن خوف دلاؤں گا. یعنی آج اگر کوئی پرواہ نہیں کرتا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہے یا راضی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کو بھلا کر اور اس سے غافل ہو کر اپنی زندگی گزار رہا ہے، آج کی یہ غفلت کل کی پریشانی کا سبب ہوگی. لیکن اس کے برعکس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو دنیا میں مجھ سے ڈر گیا، جیسے سورۃ الرحمن میں آتا ہے کہ جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے دو باغ ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کو کیسے فیس کروں گا. یعنی جب بھی اس کے سامنے کوئی نفس کی خواہش آتی ہے، کوئی ٹیمپٹیشن ہوتی ہے تو وہ اللہ سے ڈر جاتا ہے اور یہ ڈر اس کو غلط کام کرنے سے روک دیتا ہے. تو ایسے لوگ جو دنیا میں اللہ سے ڈرتے ہیں کل قیامت کے دن ڈر سے محفوظ رہیں گے اور پورے امن میں ہوں گے. تو فرمایا کہ لوگوں کے جمع ہونے کے دن میں اس بندے کو امن عطا کروں گا. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھنے والے ان کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ امن میں جگہ دیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نوجوان کے پاس گئے جو فوت ہو رہا تھا. آپ نے فرمایا تمہارا کیا حال ہے؟ وہ بولا یا رسول اللہ میں اللہ سے مغفرت کی امید بھی رکھتا ہوں لیکن اپنے گناہوں سے بھی ڈرتا ہوں. آپ نے فرمایا دو باتیں اس وقت میں جس بندے کے دل میں جمع ہو جائیں گی یعنی امید اور ڈر، تو اللہ تعالیٰ اس کو وہ دے گا جس کی اس کو امید ہوگی اور جس سے وہ ڈر رہا ہے اس سے اس کو امن دے دے گا. تو گویا جو شخص دنیا میں اللہ کا تقویٰ کرتے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہوئے گناہوں کو چھوڑ دے گا اور اللہ کو یاد کرتے ہوئے زندگی بسر کرے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ قیامت کے دن اس کو امن عطا کرے گا. اسی طرح وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی امن عطا کرے گا. سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین ينفقون اموالهم باللیل والنهار سرا وعلانیۃ فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. وہ لوگ جو اپنے مال رات اور دن چھپے اور کھلے خرچ کرتے رہتے ہیں یعنی نیکی اور بھلائی کے کاموں میں، ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور نہ وہ خوف زدہ ہوں گے اور نہ غمگین ہوں گے. المؤمن کا ایک اور معنی بھی کیا جاتا ہے اور وہ ہے مظلوم کو ظالم سے پناہ دینے والا. یعنی ایک تو ہے خوف سے امن دینے والا اور دوسرا ہے مظلوم کو ظلم سے پناہ دینے والا ظالم کے ظلم سے.
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ مَنْ بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ کہو کون ہے وہ کہ صرف اس کے ہاتھ میں ہر چیز کی مکمل بادشاہت ہے اور وہ پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں پناہ نہیں دی جاتی اگر تم جانتے ہو یعنی جس کو اللہ سبحانہ وتعالی پناہ دے دے جس کی وہ حفاظت کرے پھر اس کو کوئی نقصان نہیں دے سکتا ایک اور جگہ پر آتا ہے قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَهْلَكَنِيَ اللَّهُ وَمَنْ مَعِيَ أَوْ رَحِمَنَا فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ آپ کہہ دیجئے کیا تم نے دیکھا کہ اگر اللہ مجھے اور ان کو جو میرے ساتھ ہلاک کر دے یا ہم پر رحم فرمائے تو کون ہے جو کافروں کو دردناک عذاب سے پناہ دے یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا ایک اور حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلت والذلت واعوذ بک من ان اظلم او اظلم اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں فقیری سے کمی سے ذلت سے اور پناہ چاہتا ہوں تیری کہ میں کسی پہ ظلم کروں یا مجھ پر کوئی ظلم کرے تو اللہ سبحانہ وتعالی پناہ دینے والے ہیں ہر ظالم کے ظلم سے اس لیے انسان کو اللہ تعالیٰ ہی کی پناہ مانگتے رہنا چاہیے المؤمن کا ایک اور معنی ہوتا ہے تصدیق کرنے والا یعنی وہ ذات کہ جب مومن اس کی توحید کا اقرار کریں گے تو وہ ان کی تصدیق کرے گا وہ ان کی بات کو سچ مان لے گا کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی ہی وہ واحد ذات ہے جس نے اپنی توحید بیان کی ہے شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ نے گواہی دی ہے کہ بے شک حقیقت یہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور فرشتوں نے اور علم والوں نے بھی اس حال میں کہ وہ انصاف پر قائم ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں سب پر غالب ہے کمال حکمت والا ہے بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے نمبر ایک توحید کا اعلان کیا اور دوسری طرف دین اسلام کو پسند فرمایا اور ہمیں ملت ابراہیم کی پیروی کا حکم بھی دیا یعنی جو لوگ اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید کا اقرار کریں گے اللہ سبحانہ وتعالی ان کی اس بات کی تصدیق فرمائیں گے اور ان کو نجات عطا فرمائیں گے قرآن مجید میں آتا ہے ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ پھر ہم نے ان سے وعدہ سچا کر دیا یعنی جو توحید پر قائم ہوئے ہم نے ان سے اپنا وعدہ پورا کیا اور ان کو نجات دی اور جس کو ہم چاہتے تھے اور ہم نے حد سے بڑھنے والوں کو ہلاک کر دیا اسی طرح ہمیں ایک حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کس طرح اللہ اپنے بندے کے اپنے بارے میں گمان کو سچا کر دیتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعنی حدیث قدسی ہے کہ میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں جو وہ میرے متعلق رکھتا ہے اور میں اس کے ساتھ ہوں جب وہ مجھے یاد کرتا ہے یعنی جب انسان اللہ کا ذکر کر رہا ہوتا ہے تو اسے اللہ کی تائید حاصل ہوتی ہے امن حاصل ہوتا ہے اگر وہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے تو میں اس کو اپنے دل میں یاد کرتا ہوں اگر وہ مجھے کسی مجلس میں یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر جماعت میں اس کو یاد کرتا ہوں اگر وہ مجھ سے ایک بالشت قریب ہوتا ہے تو میں ایک گز اس کے قریب ہوتا ہوں اور اگر وہ ایک گز قریب ہوتا ہے تو میں اس سے دونوں ہاتھوں کے پھیلاؤ کے برابر اس کے قریب ہوتا ہوں یعنی اور زیادہ اس کے آگے اس کی طرف بڑھ جاتا ہوں اور اگر وہ میری طرف چل کر آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں یعنی بندہ جب میری طرف بڑھتا ہے تو میں اس کو نا امید نہیں کرتا میں اس کو تنہا نہیں چھوڑتا میں اس کی توقع سے بڑھ کر اس کی مدد کرتا ہوں جو وہ گمان رکھتا ہے میرے بارے میں کہ میرا رب ضرور میری مدد کرے گا میں اس کے اس گمان کو سچا کر دیتا ہوں اور مدد فرماتا ہوں اس لیے ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے اور وہ کیا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید کا مکمل یقین رکھیں اس کا اقرار کریں اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی پر سارے حالات اور معاملات سے متعلق توکل کریں اللہ سبحانہ وتعالی تو اپنے بندوں کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے والا ہے لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی ذمہ داری کو بھی پورا کریں اور صحیح معنی میں توحید کا اقرار کریں صحیح معنی میں اس پر بھروسہ کریں اس کی مدد کا یقین رکھیں اس پر اعتماد کریں توکل کریں ایک اور حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو اس کا رب اس کی تصدیق کرتا ہے رب فرماتا ہے میرے سا کوئی نہیں میں بڑا ہوں سب سے بڑا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم توحید کا اقرار کیسے کریں اور کس طرح اللہ سبحانہ وتعالی اس کی تصدیق فرماتے ہیں حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بندہ اقرار کرتا ہے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو اس کا رب اس کی اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ ہاں میرے بندے نے سچ کہا اور کہتا ہے کہ میرے سا کوئی الہ نہیں اور میں سب سے بڑا ہوں یعنی جب بندہ سبحان اللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے سچ کہا میرے بندے نے جو تعریف کی اللہ تعالیٰ اس کی اس بات کو مان جاتے ہیں کہ ہاں واقعی یہ بندہ صحیح کہہ رہا ہے اور دل سے کہہ رہا ہے
تو اس لیے ہم جب ذکر کریں یا دعا کریں تو پورے یقین کے ساتھ کریں. یہ نہیں کہ پتہ نہیں سن رہا یا نہیں, پتہ نہیں میری قبول ہوگی کہ نہیں, پتہ نہیں کیا ہوگا. نہیں, اس بات کا یقین رکھیں کہ وہ المؤمن ہے, وہ امن دینے والا ہے, وہ ہماری سچائی کی تصدیق کرنے والا ہے. ہم ایک قدم بڑھے تو 10 قدم ہماری طرف آنے والا ہے. تو بندہ جب سبحان اللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے میرے بندے نے سچ کہا. بندہ جب الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے اس نے سچ کہا. جب بندہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے اس نے سچ کہا. جب بندہ اللہ اکبر کہتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے نے سچ کہا. اور جب بندہ کہتا ہے اللہم اغفر لی, اللہ مجھے معاف کر دے, تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتے ہیں. اس لیے کبھی بھی شیطان کے ڈالے ہوئے وسوسوں میں اور توہمات میں آ کر یہ نہ سوچیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سنے گا نہیں. یہی سے پھر شرک کا دروازہ کھلتا ہے کہ اچھا اللہ تعالیٰ تو سن نہیں رہا تو کہیں اور سے جا کر اپنی ضرورت پوری کر لو, یا کسی اور کا سہارا پکڑو, یا کسی اور کو پکارو کہ شاید وہ ہماری مشکل آسان کر دے. نہیں, کوئی نہیں سوائے اللہ کے. یونس علیہ السلام نے کس طرح اپنے رب کو پکارا تھا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تیرے سوا کوئی الہ نہیں, تو پاک ہے اور میں ہی ظالموں میں سے ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی فوراً دعا سن لی. سوچئے کہاں سمندر کی گہرائیاں اور اندھیرے اور پانی کا پریشر اور اس کے اندر اتنی بڑی مچھلی اور اس مچھلی کے اندر اندھیروں پر اندھیرے, اور وہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سن رہا ہے کیونکہ انہوں نے پورے یقین سے پکارا تھا. آج ہم بھی پڑھتے ہیں آیت کریمہ لیکن اس کا وہ اثر کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ ہمارے اندر پڑھتے وقت وہ شدت, وہ یقین, وہ احساس اور اللہ کے وعدوں کی تصدیق کا یقین نہیں ہوتا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنا وعدہ سچ کر دکھائے گا. اسی طرح بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ہم کوئی بات کرتے ہیں یا ہم کوئی کام کرتے ہیں تو لوگ ہمیں جھٹلانے لگتے ہیں. وہ وقت بہت پریشانی کا وقت ہوتا ہے جب لوگ آپ پر جھوٹے الزامات لگاتے ہیں, یا لوگ آپ کی بات کا انکار کر دیتے ہیں, یا لوگ آپ کے اوپر شک کرتے ہیں. ایسے میں ایک بندہ مومن کا امتحان ضرور ہوتا ہے, لیکن اس وقت اس کو ثابت قدم رہ کر جو اچھا کام وہ کر رہا ہے وہ کرتے رہنا چاہیے اور لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ بعض اوقات آپ بہت بڑی سچائی سے کام لیتے ہیں, بہترین کام کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود آپ پر شک کیا جاتا ہے, اعتماد نہیں کیا جاتا. ایسے میں انسان کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جناب کا, اس کی بارگاہ کا, کہ وہ ہر حال میں اس کو اس وقت پکارے اور اس بات کا یقین رکھے کہ اللہ کی مدد ضرور آئے گی. اس وقت بھی جب لوگ جھٹلا دیں, آپ کی سچائی کو جھٹلا دیں, آپ کی امانت کے اوپر شک کریں اور آپ کو جھوٹا قرار دیں, لیکن انسان کو اس وقت اپنے اندر جھانک کر دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ سچا ہے تو اللہ کی مدد ضرور آئے گی اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی سچائی کو ثابت کر دیں گے. جیسے ایک جنگ کے موقع پر جب حضرت زید بن ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بات پہنچائی جو انہوں نے کچھ منافقین سے سنی تھی, تو اس پر کچھ لوگوں نے ان پر شک کیا کہ شاید انہوں نے صحیح بات نہیں پہنچائی, لیکن بعد میں حقیقت کھل گئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کی تصدیق فرمائی کہ اس بچے نے درست بات کی. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے نبی کی بھی تصدیق کی. یہ تو بہت سارے مواقع ہیں لیکن خاص طور پر ایک موقع کا ذکر کریں گے کہ غزوہ خیبر کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص جس کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ یہ جہنمی ہے, تو وہ بہت بہادری سے جنگ میں حصہ لے رہا تھا اور اس کو بہت کثرت سے زخم بھی آیا. اس میں قریب تھا کہ لوگ شک میں پڑ جاتے ہیں کہ اسی دوران جبکہ ابھی وہ مرا نہیں تھا تو اس نے اپنے ہاتھ سے ایک تیر ترکش کا نکالا اور خودکشی کر لی. تو اس سے پہلے جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پیشن گوئی کی تھی کہ یہ شخص جہنمی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بہت بہادری سے لڑ رہا ہے تو یہ کیسے, لیکن جب اس کا انجام دیکھا جو چند ہی لمحوں میں سامنے آ گیا تو ان کو یقین ہو گیا کہ جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ بالکل درست تھا. اس شخص نے دراصل خودکشی کر لی تھی جس کا یہ انجام اس کے سامنے آیا. اسی طرح ہم عام روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات کوئی شخص کسی کام کے کرنے کا دعویٰ کر لیتا ہے, یا کسی سے کوئی وعدہ کر لیتا ہے, یا کسی نیک کام کی نیت کر لیتا ہے, لیکن اس کے مطابق اس کے پاس وسائل نہیں ہوتے, اس کے پاس مواقع نہیں ہوتے, لیکن وہ اپنی نیت میں سچا ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ غیب کے خزانوں سے اس کی مدد فرما دیتا ہے. اس سلسلے میں ایک واقعہ حضرت انس بن نظر کا ملتا ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنی بات کو سچ کر دکھایا. جنگ بدر میں انہیں شرکت کا موقع نہیں ملا تھا تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آئندہ کوئی موقع آئے گا تو اللہ تعالیٰ آپ کو دکھا دے گا کہ میں کس طرح اپنی دل و جان کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں. بہرحال وہ جنگ احد میں شریک ہوئے. جب مسلمانوں پر اچانک حملہ ہوا تو سب لوگ تتر بتر ہو گئے. اس موقع پر حضرت انس بن نظر کو اپنی وہ بات یاد تھی جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد کیا تھا. جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمان بھاگتے چلے جا رہے ہیں تو کہنے لگے, یا اللہ, جو انس بن نظر کا مالک ہے
میں ان کی اس حرکت سے بری ذمہ ہوں. اور دوسری طرح مشرکین نے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا اور آپ کا دندان مبارک شہید ہو گیا تو کہنے لگے کہ یا اللہ میں ان مشرکین کی اس حرکت سے بھی سخت بیزار ہوں. اور پھر اس کے بعد حضرت سعد بن معاذ سے ملے, کہنے لگے کہ اے سعد, قسم ہے نظر کے پروردگار کی, جنت جنت مجھے احد کے پرے سے اس کی خوشبو آ رہی ہے. اور پھر اس کے بعد وہ آگے بڑھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے لگے. ان کا حال یہ تھا کہ مشرکین نے ان کے جسم پر اتنے تیر مارے تھے اور پھر ان کا مسئلہ بھی کر دیا تھا کہ ان کی شکل بھی نہیں پہچانی جاتی تھی, اور ان کی بہن نے ان کی انگلیوں سے ان کو پہچانا تھا. ان کے بارے میں قرآن مجید کی پھر یہ آیت نازل ہوئی تھی, رجال صدقوا ما عاهد الله علیه, کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو سچا کر دکھایا, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے اس وعدے کی تصدیق کی. پھر اسی طرح المؤمن کا ایک اور معنی ہے اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی جو فرماتا ہے وہ سچ فرماتا ہے اور وہ اپنے وعدے سے پھرتا نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان سے وعدہ کر رکھا ہے کہ اگر وہ ایمان لا کر نیک عمل کریں گے تو وہ انہیں باغات میں, یعنی جنت کے باغات میں داخل کرے گا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا وعد اللہ حقا ومن اصدق من اللہ قیلا. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے, ان قریب ہم انہیں ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, ہمیشہ ان میں رہنے والے ہمیشہ ہمیشہ. اللہ کا سچا وعدہ ہے, اور اللہ سے زیادہ بات میں کون سچا ہو سکتا ہے. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب جنت کی بات کی جاتی ہے تو لوگ ہنس پڑتے ہیں اور اس کو بس ایک خیال سمجھتے ہیں, یہ ایک خیالی دنیا سمجھتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ انجوائے کرنے کی چیز تو یہ دنیا ہے, کل کس نے دیکھی. اللہ سبحانہ وتعالی نہ صرف یہ کہ آخرت کے وعدے پورے کرے گا بلکہ دنیا میں بھی اللہ تعالی نے اہل ایمان سے جو وعدے کیے ہیں ان کو بھی پورا فرمائے گا. سورۃ النور میں اللہ تعالی فرماتے ہیں, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم فی الارض کما استخلف الذین من قبلهم وليمکنن لهم دینهم الذی ارتضى لهم وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اللہ نے ان لوگوں سے جو تم میں سے ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ انہیں زمین میں ضرور جانشین بنائے گا, جس طرح اس نے ان لوگوں کو جانشین بنایا جو ان سے پہلے تھے, اور ان کے لیے ان کے اس دین کو ضرور اقتدار دے گا, یعنی غلبہ دے گا جسے اس نے ان کے لیے پسند کیا ہے, اور ہر صورت انہیں ان کے خوف کے بعد بدل کر امن دے گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو ایمان لا کر اچھے کام کریں گے اللہ سبحانہ وتعالی ان کے خوف کو بدل کر انہیں امن عطا کرے گا, وہ میری عبادت کریں گے, میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے, اور جس نے اس کے بعد کفر کیا تو یہی لوگ فاسق ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور صحابہ کے ساتھ کیا ہوا یہ وعدہ پورا کیا, اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس قدر امن ہو گیا تھا, اور یہ وہی عرب تھا کہ جہاں کسی کی عزت محفوظ نہیں تھی, ہر طرف چوریاں اور ڈاکے تھے اور ہر طرف جنگ و جدل تھا. کس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب ایران فتح ہوتا ہے اور اس کا تاج شاہی مدینہ لایا جاتا ہے جو ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا ہوتا ہے, اور جب وہ پہنچتا ہے تو اس میں سے ایک ہیرا بھی راستے میں نہیں چرایا جاتا, ایک ہیرا بھی کم نہیں ہوتا. یہ کیسا ایمان تھا, یہ کیسی امانت تھی, یہ کیسی صداقت تھی, یہ کیسی رحمت تھی اللہ کی. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ایسے افراد تیار کرائے کہ جنہوں نے واقعی دنیا میں حقیقی امن کا ایک نمونہ قائم کر کے دکھایا. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ام موسیٰ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے جو وعدہ کیا تھا کہ تم اپنے بچے کو اس وقت سمندر کی لہروں میں ڈال دو, اللہ اس کی حفاظت فرمائے گا, اور کس طرح اللہ تعالی نے وعدہ پورا کیا. فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. چنانچہ اس طرح ہم نے موسیٰ کو اس کی والدہ کی طرف لوٹا دیا علیہ السلام, تاکہ وہ اپنی آنکھ ٹھنڈی کرے اور غم زدہ نہ رہے اور یہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے, اور اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں, اسی لیے وہ اللہ پہ بھروسہ نہیں کرتے اور خیر اور بھلائی کے کاموں میں آگے نہیں بڑھتے. پھر اللہ سبحانہ وتعالی اہل جنت سے کیا گیا وعدہ بھی پورا فرمائیں گے. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ, اہل جنت اقرار کریں گے اور کہیں گے سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ سچا کیا. پھر اسی طرح جنت والے جنت میں جانے کے بعد اقرار کریں گے, اور جہنم والے
جہنم میں جانے کے بعد اقرار کریں گے کہ اللہ کے وعدے سچے تھے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں امن سے رہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اطاعت گزار اور فرما بردار بندے بن کر رہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ امن ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہر انسان کی ضرورت ہے۔ اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے خاص دعا کی تھی جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر لی کہ رب اجعل هذا البلد آمنا، اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس شہر کے امن کی قسم کھائی، وهذا البلد الامین، اور قسم ہے اس امن والے شہر کی یعنی مکہ کی کہ جبکہ اس کے آس پاس سے لوگ ہر طرف سے اچک لیے جاتے تھے اور وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر طرح کا امن نصیب کر رکھا تھا، جسے سورۃ قریش میں بھی آتا ہے وَآمَنَهُم مِّن خَوْف، کہ اللہ نے انہیں خوف سے امن دیا، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو عطا کیا تھا۔ پھر اسی طرح حرمن آمنا من دخلہ کان آمنا، کہ جو وہاں داخل ہوتا ہے امن میں آ جاتا ہے، وہ ہر طرح کے خوف اور ٹینشن سے فری زون ہے۔ اس کو یہ امن کس نے عطا کیا؟ کیسے وہ ہر طرح کے خطرات سے محفوظ ہے؟ یہ امن دینے والا دراصل اللہ ہی ہے۔ یوسف علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب اقتدار دیا تو اس شہر کو بھی امن والا بنا دیا، یعنی مصر کو۔ جب ان کے بھائی اور ان کے والد اس شہر میں داخل ہو رہے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ادخلوا مصر انشاء اللہ آمنین، مصر میں داخل ہو جاؤ انشاءاللہ امن کے ساتھ رہو گے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ ہم سب کو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے خاص التجا کریں، فریاد کریں کہ وہ ہماری ذاتی زندگیوں میں، ہماری اجتماعی زندگیوں میں، ہمارے شہروں اور ہمارے ملکوں میں امن قائم فرمائے، کیونکہ اسی کی طرف سے امن آتا ہے اور وہی امن دینے والا ہے۔ جب ہم اپنے چاروں طرف بدامنی دیکھتے ہیں، اپنے گھروں میں، اپنے محلوں میں، اپنے شہروں میں، اور اس کی وجہ سے ہمارا دل تنگ ہوتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو خوب خوب پکاریں کہ اے امن دینے والے، تو ہم سب کو امن عطا کر۔ جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا سنی اور مکہ کو امن والا شہر بنایا، اس طرح ہمارے رہنے کی جگہوں کو بھی باعث امن بنا دے۔ دلوں کا اضطراب اور دلوں کی بے چینی، اس کو دور کرنے والا صرف اللہ رب العزت ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اطاعت کی توفیق دے، ان کاموں کی توفیق دے جو امن کو لے کر آتے ہیں اور اللہ کی رحمت کو جوش میں لاتے ہیں، اور ان چیزوں سے بچائے کہ جس سے امن ختم ہوتا ہے، کیونکہ امن تعمیر اور ترقی کے لیے نہایت ضروری ہے، اس دنیا کی فلاح اور آخرت کی کامیابی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں امن نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔